الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم واجب التكريم حاضرين الكرام ساڈے بزرگاں چ ایک بہت قیمتی آدمی سی بہت ہو گئے اور ایڈی پیاری کتاب لکھی انہوں نے کہ جس بندے نے پڑھی انہوں نے آخیا یار اہل حدیث نہیں معلوم تھا حالانکہ اہل حدیث ہی سی قاضی سلمان منصور پی رحمۃ اللہ علیہ مگر اینی محبت اور رسول اللہ دے پیار نہ لکھی بجن پڑھیا انہوں نے آخیا یار یہو جہاں ہوں اہل حدیث ابھی سارے اہل حدیث ہی تو قاضی صاحب رحمۃ اللہ علیہ حج دے سفر سے جہاز سے فوت ہو گیا سی پھر انہوں نے سمندر سے ڈبوتا گیا انہوں کے تابوت میں انہوں نے ایک درود شریف جڑا سی لکھا اے جڑا یہ ضرور پڑھیا کرو چھوٹا جہا اور مولوی اسحاق پٹی لکھا باقی یار قاضی صاحب نے بہت پیاری بات کی اللہم رب الحل والحرم و رب البیت الحرام و رب الرکن والمقام و رب المشعر الحرام بلغ روحا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بعدد ما فی جمیع القرآن تحیتا و سلاما بکل حرف من القرآن انزلته فی شعر بلغ روحا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تحیتا و سلاما کہ رب جدی پہچان اللہ دے رسول نے سانو کرائی رب الحل والحرام آپ دے ذریعے پتہ لگا بیا علاقہ حرام ہے حد حرم ہے اے حرم تو علاوہ جس علاقے جسی رہ رہے حرم شریف تو بڑے سارا ہل ہے ایک ہل اصغر ہے ایک ہل اکبر اسی ہل اکبر چ آباد ہیں جڑا اسلامی جغرافیہ نا اسی سارا جہان ہل اکبر چ جدو اسی پھر اتنے پہنچ گئے جتوں اگے ہل اصغر شروع ہوں اتنے پھر حکم ہو جاتا سانو کہ لباس تبدیل کرو میکات آ گیا تسی لبیک پکارو اور اپنا احرام جڑا پہن لو وہ ہلے اصغر شروع ہو جاتا ہے احرام کی حالت آ گئے اور انہوں اگے پھر حرم شروع ہو جاتا مکہ شریف دے ارد گرد علاقہ تو فرماؤں اللہ میں رب الحل والحرم اے او رب جڑا ہل دا بھی مالک ہے تے حرم دا بھی مالک ساری زمین تیری رب البلد الحرام ارے حرمت والا شہر مکہ جڑا ہے بھی تیرا ہی رب رکن والمقام اور جڑا حجرِ اسود ہے اور یہ مقام بے بے سب تیریاں نشانیاں رب البشر الحرام اور مزدلفہ ٹھہر دیں وہ بھی تیری عبادت کی جگہ تو پھر حوالہ دیتا بکل حرف من القرآن اے واسطے دے کہ بنا ساری جگہ کا مالک تو جتنے اسی تیری بندگی لی حاضر ہوں بکل حرف من القرآن قرآن مجید دے جن حرف ہیں ایتاں 6000 تو مگر حرف سے گنے نہیں جانا بے تے سے گنی ہے تو ہر حرف کے بدلے انزلتا فی شہر رمضان جس قرآن نو تم رمضان دے مہینے تو گزارا وہ ایک ایک حرف دے بدلے بلغ روحا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تحیتا ایک ایک حرف دے بدلے ساری طرف رسول اللہ دی روح پاک تک درود اور سلام پہنچا محبت نے آخیا کہ ساری جگہ سے جسے ابھی حاضری دینے ہیں کبھی رکنے حضرت تے جانے ہیں کبھی مقام ابراہیم تے جانے ہیں کبھی مشر حرام تکے کھاندے پھرنے سارے اللہ تیرے بیان کیتے تیرے رسول نے دسے تے رمضان شریف جڑا تو قرآن اتاریا وہ ایک ایک حرف دے بدلے نا اللہ اپنے رسول پاک جی روح پاک تے ساری طرفوں سلام اور تحیت پہنچا بڑی گل امت لیے بڑی وڈی گل ہے کہ اپنی سرکار نو یاد کرے اور حضور علیہ السلام دی خیر دیاں دعاواں منگے کہ سارا کچھ آپ دی برکت نہ نصیب ہویا نہیں تے پتہ نہیں کس بت پرست قوم چ ہوندے تو رمضان المبارک جڑا آ رہا یہ بارے چ جڑی امام دین لابدین اپنی دعا تے گل کہی انہوں تھوڑے ذہن چ بٹھاونا کہ ساڈے نزدیک عید ہی ہے جڑی جدوں رمضان گزر جانا تے ایک دن کا تو اچھے کپڑے پہننے کھانے پینے انہوں سمجھتے سی عید ہے وہ عام بولی دی عید ہے ورنہ سچ پوچھو جڑا ہوں مہینہ شروع ہونا نا یہ ایک لمحہ اور ایک ایک کڑی جڑی عید ہے عید اولیاء اللہ اکبر جڑے اللہ دے ولی اور دوست ہے انہوں نے یہ ایک ایک کڑی جڑی نا وڈی عید ہے وہ چھوٹی عید ہے بات پر میں وڈی عید ہے تھوڑی ملاقات اپنے رب نہ ہو جانی ہے اور اللہ تعالیٰ نے رحمت کے دروازے کھول دینے ہیں جنت کے پھاٹک بند کر دینے ہیں اور تانو آوازاں دینی ہیں روزانہ فرشتے نے یا باغی الخیر اکبر اور نیکی نو ٹونڈن والے آ جا وقت آگے وقت